اور اللہ بہترین رزق دینے والا ہے، رحمت کا وسیلہ ہے، برکت کا وسیلہ ہے، مولا کا دسترخوان ہے کیا، رحمت کا وسیلہ ہے، رحمت کا وسیلہ ہے، میرے گھر میں سجا ہے آج مولا کا دسترخوان، میرے گھر میں سجا ہے آج مولا کا دسترخوان، میرے گھر میں سجا ہے آج مولا کا دسترخوان، میرے گھر میں سجا ہے آج مولا کا دسترخوان، دنیا میں نہیں اس دسترخوان کے جیسا دسترخوان، مولا کا دسترخوان، میرے گھر میں سجا ہے آج مولا کا دسترخوان، میرے گھر میں سجا ہے آج مولا کا دسترخوان، کرم کرم اللہ نبی کا، کرم کرم بی بی زہرا کا، کرم کرم اللہ نبی کا، کرم کرم بی بی زہرا، مشہور زمانے دسترخوان حسن کا، اس گھر کا دسترخوان بھی ہے اس دسترخوان کا صدقہ، ہاں رزق کی تنگی دور کرے ہے ایسا دسترخوان، تنگی دسترخوان سجا لے، گھر کچھ بھی نہیں ہو پاس تو بس پانی پہ نظر دلا لے، پھر دیکھ وسیع کرتا ہے مولا کیسا دسترخوان، منسوب کسی معصوم سے کر دو گھر کا دانا دانا، ایک بار درود پاک پڑھو سائل کو کھلا دو کھانا، تاریخ میں ایسا دیکھا ہے زہرا کا دسترخوان، جتنے چاہنے والے سب کھاتے ہیں تقدیر سے کیسے کیسے پاک نوالے، مولا کے در پہ ملتا ہے مولا کا دسترخوان، مظہر بھی لکھے اس دسترخوان کی مدحت، اس دسترخوان پہ کھانا کھا کر بڑھ جاتی ہے عزت، اے آل نبی سے نسبت جس کو ایسا دسترخوان، مولا کا دسترخوان۔